बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यह है ग्लोबल वॉइस टेलीविज़न पाकिस्तान और आज मेरे साथ मौजूद हैं सिंध के और इस्लामाबाद के मारूफ तरीन साफ़ी अब्दुल रज़ाक खट्टी साहब। ये अब तक चैनल के ब्यूरो चीफ भी रहे हैं और इनकी सियासत पर, इंटरनेशनल रिलेशंस पर और आजकल के जंगी हालात पर गहरी नज़र है। हम जानते हैं कि ये जो मौजूदा सूरत हाल है जंग की, अमेरिका ईरान, जिसमें अब पूरा मशरिक़ वस्ता लपेट में आता जा रहा है। सऊदी अरब पर हमला हो गया, सऊदी अरब के एक एयरपोर्ट पर हमला हो गया। ये सब क्यों हुआ और पाकिस्तान का अब इसमें क्या किरदार होगा? क्या वो दोबारा सालसी ही की तरफ जाएगा? या खट्टी साहब, एक और सवाल जो मेरे ज़हन में अभी है वो ये कि पाकिस्तान सऊदीया का इत्तेहादी है, बल्कि डिफेंस पैक्ट है, लेकिन अब तक पाकिस्तान ने कोई रिएक्शन नहीं दिया और यहाँ तक कि सऊदीया ने अमेरिका से मदद मांग ली। ये इसको आप कैसे देखते हैं? क्या सारा सिनेरियो है, उसको आप ज़रा थोड़ा सा रोशनी डालें। राशिद साहब, एक बात समझने की ये है कि पाकिस्तान जो है वो ज़ाहिर है कि एक अमेरिका और ईरान का अगर हम मवाजना करें पाकिस्तान का, तो यानी न माशी तौर पर कोई बड़ा है और सिफारती सतह पर पिछले साल से जिस तरह हमने इंडिया को शिकस्त दी, पाकिस्तान सिफारती सतह पर ऊपर आया और फिर ये अटेम्प्ट किया हमने आर्मी चीफ और हमारी जो सियासी क़यादत है उन्होंने, ग्लोबली हमें बहुत पजीराई मिली। हम इतना ही कर सकते थे। मैं समझता हूँ कि ये इतनी थका देने वाली सिफारतकारी थी, इतनी बेजार कुन सिफारतकारी थी कि दो फरीक, जहाँ ईरान जो है वो जीता हुआ था, अमेरिका का जो बेड़ा गर्क किया वो ट्रंप ने अपनी ज़ुबान से किया। अगर मैं आज भी कहता हूँ कि अगर उसका मुंह और मोबाइल बंद कर दिया जाए तो हालात ठीक हो जाएंगे, लेकिन वो क्योंकि अब उसको बंद करे कौन? वो हमारे पास वो कहते हैं कि सूरत हाल ये हो गई कि अगर सांप के मुंह में छछूंदर आ जाए तो निगले तो मरे और निकाले उगले तो अंधा हो जाए। ट्रंप उस कंडीशन में। अब इस सूरत हाल में कुछ चीज़ों को आपको मिला के देखना पड़ेगा। एक तो ये है कि ये बात अब डिक्लेयर हो चुकी है कि ट्रंप को इस जंग में नेतन्याहू घसीट कर लाया। 13 फरवरी को जो वाइट हाउस में एक वार रूम था, वहाँ मीटिंग हुई, 1.5 घंटे की ब्रीफिंग दी नेतन्याहू ने, और मूसा चीफ जो थे वो वहाँ से वीडियो लिंक पर थे। 1.5 घंटे की ये जो ब्रीफिंग थी, इसमें प्लेट में रखकर ट्रंप को नेतन्याहू ने दिया कि ये है भाई ईरान, पहला हमला करेंगे, रिजीम 3 दिन के अंदर चेंज हो जाएगी, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। लेकिन ईरान ने सब कुछ उलट कर दिया। 1 घंटे के अंदर जवाब दिया, ऐसा ख़तरनाक जवाब दिया, ऐसी महंगी जंग उसने कर दी कि एक तरफ से थैड मिसाइल आ रहे थे, उसके जो ड्रोन उड़ते थे ना, हाँ। अच्छा, उसकी ड्रोन की कीमत थी 30 से 50 हज़ार डॉलर की और वो था 10 से 30 लाख डॉलर ब्लॉक करता था। हाँ, जो अच्छा, आप अगर असफान से, तेहरान से, किसी और पॉइंट से एक ही वक्त में पूरे झुंड भेजते हैं तो एक थैड मिसाइल कितनों को रोकेगा? नहीं रोक सकता। ज़ाहिर है कि इंटरसेप्टर एक जगह को करेगा ना। एक तो ये हुआ। दूसरा ये हुआ कि इसराइल का एक जो हुआ बना हुआ था सारा कि आयरन डोम है, उसके ऊपर अटैक नहीं हो सकता, वो भी ईरान ने तोड़ दिया, बलियामेट कर दिया। दुबई से लेकर सऊदी अरब तक तमाम अरब ममालिक, जिनको 70s में निक्सन ने कहा था कि आप पेट्रोल जो है, डीजल, तेल वगैरह अगर डॉलर में आप बेचोगे तो हम आपका दिफा करेंगे। सद्दाम हुसैन के दौर में जब इराक पर हमला हुआ तो हम देखते हैं कि वहाँ पर बेसिस बनी अरब कंट्रीज में। ईरान ने उन तमाम बेसिस पर अटैक किया, कुवैत हो, बहरीन हो, 1-2 बार सऊदी अरब, कतर भी हुआ। तो ये बुनियादी तौर पर उनको बताना था अरब कंट्रीज़ को कि अमेरिका आपका दिफा नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। ये बात रियलाइजेशन तमाम अरब कंट्रीज़ में है। अब यहाँ जो एक चीज़ समझने की है कि यूएई और सऊदी अरब पहले ही नहीं बनते।
सूडान में आप देखें कि वहाँ जो वार चल रही है दो ग्रुपों के दरमियान, एक को सपोर्ट यूएई करता है, एक को सऊदी अरब करता है, और असल में ये जंग जो है वो गोल्ड की है, ठीक है ना। अच्छा, वहाँ पर भी सऊदी अरब और यूएई के दरमियान बड़े इख्तलाफात हैं। यूएई के इसराइल के साथ ताल्लुकात हैं, खुले ताल्लुकात हैं, यहाँ तक कहें कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस ने लिखा कि एक दौरा किया था इसका दुबई का, लेकिन उनको तरदीद करना पड़ी। हालांकि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट है, उन्होंने तरदीद की, यूएई ने कि ऐसा नहीं हुआ। यानी ये वो ऐसा वो कहते हैं कि नाजायज़ ताल्लुक़ है कि जिसको यूएई को छुपाना पड़ता है। तो इस तरह की जो कंडीशन बनी है। अब हम आते हैं कि ईरान ने इसमें जंग को महंगा किया, सिफारतकारी में उनको थकाया, ये सारी चीज़ें हो गई। अच्छा, अब एक बात, क्योंकि मौजू बड़ा तवील है, तो हम जब तक छोटी छोटी चीज़ों का अहाता नहीं करेंगे तो बात हमारे जो नाजरीन हैं उनको समझ में नहीं आएगी। एक बात सोचने की ये है कि जिस तरह हम पहले जिक्र कर रहे थे कि नेतन्याहू ने प्लेट में रख कर दिया था ईरान, वो गेम निकल गई हाथ से, जंग महंगी हो गई, इलेक्शन सर के ऊपर थे, नवंबर में इलेक्शन है अमेरिका में, मिड टर्म। अब अगर उस इलेक्शन में ट्रंप हार जाता है तो आप समझें कि इम्पीचमेंट होगी, और ये अमेरिकी तारीख का ऐसा करप्ट तरीन सदर है कि जिसने हर एक मामले में इस्तिस्ना ले रखा, अपने ज़ाती कारोबार, अपने टैक्सेस, यानी कुछ भी नहीं हो सकता। इसने फॉसल फ्यूल इंडस्ट्री, जिसे दुनिया रिजेक्ट कर चुकी है, कह रही कि 2050 तक हम निकलेंगे, सोलर सिस्टम पे जाएंगे, दीगर जो ज़राए हैं एनर्जी के उधर, इसने कहा ये सारा झूठ है, क्योंकि बड़ी पेट्रोलियम कंपनी ने इलेक्शन कैंपेन पे पैसे लगाए थे। अब होता ये है कि एक तरफ तो वो है, दूसरा जब से ये आया इसने वो सारे इदारे बंद कर दिए जो दुनिया में सपोर्ट करते थे डेमोक्रेसीज़ को, यानी यूएसएड था, वॉइस ऑफ अमेरिका का था, वर्ल्ड हेल्थ WHO है, दीगर इदारे सबसे विड्रा हो गया, पेरिस मुआहदे से भी विड्रा हो गया। अब इस तरह की जो सूरत हाल बनी है उसमें एक तो उधर आप देखें कि रोज़ जो रिपोर्ट हो रहा है 40% भी अब उसकी हिमायत नहीं है, मुखालफत है 60% अमेरिका में ट्रंप की। अच्छा, उनके अब इत्तेहादियों को हम देखते हैं, नेटो देखें, इसने नेटो में पहले ग्रीनलैंड पर कब्जे की बात, यानी किसी को भी बख्श नहीं किया। ठीक है, वेनेज़ुएला की मिसाल आपके सामने है कि दुनिया में इस तरह के भी होता है कि किसी सदर को उसकी अगवा कर लेते, बेगम समेत उसके घर से अगवा करो, और अभी तक आज हम चल रहे हैं जुलाई में, जब उसे जनवरी में पेश किया था कोर्ट में, तब कहा गया था कि अप्रैल में इसे पेश किया जाएगा। कोई पता नहीं है कि जुलाई आ गया, अप्रैल चला गया, कोई, यानी तो एक तो एक्सपोज हो गया कि उनका अदालती सिस्टम भी कैसा है। अब अगर हम आते हैं नेटो की तरफ, तो नेटो में कनाडा को धमकियाँ दी, इटली को दी, यूक्रेन को दी, दीगर ममालिक, जर्मनी को दी, बरतानिया को दी, यानी कोई ऐसा आदमी नहीं जिससे बचाओ। अब सूरत हाल यहाँ तक आ गई है कि इत्तेहादी नाराज़ हैं, अरब कंट्रीज़ नाराज़ हैं, ईरान को अंदाज़ा हो गया कि हम जीत चुके हैं। अच्छा, ज़ाहिर है उसका बिहेवियर इसी तरह का है। तो अब मिडिल ईस्ट रीशेप होगा। रीशेप इस सेंस में होगा कि रशिया ईरान के साथ खड़ा है, चाइना ईरान के साथ खड़ा है। ये दोनों बड़ी कुव्वतें किसी भी सूरत में अमरीकी एजेंडे को आगे नहीं बढ़ाएंगी। जंग इसीलिए शुरू हो गई, जंग बंदी उसने ख़त्म कर दी। ईरान ने ख़त्म किया? नहीं, पहला अटैक तो अभी ईरान ने किया था उस पर। नहीं, वो उसको कहा गया था शिप पर। ये देखें ना, इशू ये है कि ये आपके इंटरनेशनल मीडिया में जो चीज़ें चल रही होती उसका आप किस तरह यकीन करेंगे कि वो जो खबर आ रही है वो दुरुस्त है। अच्छा, ओमान पर खबर आई थी कि ओमान के ऊपर अटैक हुआ है। सवाल ये कि कहाँ पर हुआ, ये बुनियादी चीज़ें हैं। तो अब जौहरी प्रोग्राम जो है वो सेकेंडरी हो गया ईरान का। ईरान वैसे भी नहीं बनाता। ठीक। अब मामला जो आया है वो है आबनाए होर्मुज़ का।
پہلے کہا کہ 20% ٹول لوں گا، اب پھر کہہ رہا ہے نہیں یہ بڑی بری بات تھی، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ اس طرح کی امریکہ کا ہاں نہیں ٹرمپ کہہ رہا ہے، ٹرمپ میں امریکہ اور ٹرمپ دونوں کو الگ دیکھتا ہوں کیونکہ بنیادی طور پر جتنا خوار ٹرمپ نے امریکہ کو اپنے اس دور میں کیا نا، میرا خیال امریکہ پوری تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، اتحادی اس کے ساتھ نہیں ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اس نے امریکہ مخالفین کی زیادہ مدد کی ہے اپنی پالیسی سے بجائے اپنے اتحادیوں کی، تو اس صورتحال میں یہ جنگ چلے گی۔ اب آبنا ہرمز بند ہے، تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، پھر اس کے اوپر پریشر بڑھے گا، اسی لیے کہہ رہا ہے کہ اب میں ٹول لینا نہیں چاہتا، پھر کہے گا کہ بات چیت کرتے ہیں، یعنی پہلی بار ہم نے دیکھا ہے کہ کسی سپر پاور کا صدر اس نے اپنے ملک کو، عالمی سفارتکاری کو، سب کو تماشا بنا دیا ہے۔ پاکستان یہی کر سکتا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اپنی حیثیت سے زیادہ بڑھ کر کام اچھا سر، کیا یہ ہے۔ پاکستان تو یہی کر سکتا تھا، لیکن اس ساری صورتحال کا جو نقصان ہے وہ اس مشرق وسطیٰ کو ہے، اس کے تمام جو ارد گرد کے عرب کنٹریز ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، اور ان کا انفراسٹرکچر تباہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ شب 5 گھنٹے مسلسل بمباری کی ہے امریکہ نے۔ اب یہ وہ صورتحال ہے، یہ ایران پر مشرق وسطیٰ کی وہ صورتحال ہے کہ وہ چھری پہ گرے تو بھی وہی کٹے گا، اور چھری پہ گرے تو بھی وہی کٹے گا۔ امریکہ کا کوئی بہت بڑا نقصان نہیں ہو رہی ہے، اس کے کوئی شپ اڑ جانا یا اڈے اڑ جانا، ہزاروں میل دور بیٹھا یہی میں ہوا کہہ ہے۔ رہا ہوں۔ یہ دیکھیں نا، ایسے میں جنگ اسرائیل نے شروع کرائی تھی، اسرائیل خاموش بیٹھا، کچھ ایران بھی جو ہے نہیں وہ ہو رہا۔ اسرائیل پہ کیوں اٹیک نہیں کرتا؟ جو بیڑے کھڑے ہوئے ہیں ان پہ اصل اٹیک میں کیوں نہیں کرتا؟ ایکچوئل ٹیکنیکل یہ ہے کہ اسرائیل اس جنگ میں اس وقت شامل نہیں ہے، اس وقت امریکہ حملے کر رہا ہے۔ شامل تو عرب ممالک بھی نہیں ہے جن پہ وہ نہیں حملے سنیں کر نا، وہ حملے کر رہا ہے امریکی بیسز پر، امریکی مفادات پر، عرب شہری آبادی پر حملے نہیں کر رہا۔ یہ اصل میں ٹیکنیکل، جب وہ امریکی مفادات پر حملے کرتا ہے تو اس کا نقصان امریکہ کو ہوتا ہے۔ امریکہ کو نقصان ہونے کا نتیجہ یہ کہ عرب بھی کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں بچاؤ، وہ تو بچا نہیں پا رہا۔ یہ پہلی بار ہوا کہ جنگی بیڑے کو 1000 کلومیٹر پیچھے جانا پڑا۔ تو یہ بنیادی طور پر اعصاب کی بھی جنگ ہے۔ اور اب مجھے یہ آپ کو نہیں لگتا کہ ٹرمپ اس پہ کوئی انتہائی اقدام کر سکتا ہے، جیسے نیوکلیر کا استعمال اپنے آپ کو؟ اس میں آپ سچی پوچھیں، کچھ بعید نہیں، کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اس پہ ایران اس طرف کیوں نہیں سوچ رہا کہ اس کو اپنی عوام کی سلامتی بھی چاہیے؟ یار یہ ایک پروپیگنڈا ہے۔ میں ذاتی طور پر کیونکہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے نا، میں نے اس کو بڑا قریب سے دیکھا ہے۔ جس دن 28 فروری کو حملہ ہوا تو ہمارے امریکہ میں جو دوست بیٹھے ہیں، صحافی دیگر، انہوں نے ایک کمپین شروع کی تھی ایرانیوں کے خلاف، ملا رجیم کے خلاف، ٹھیک ہے نا؟ میں ان سے اتفاق نہیں کرتا، لیکن میں چیزوں کو ایک دوسرے زاویے سے دیکھتا ہوں۔ کس زاویے سے دیکھتا ہوں؟ 47 سال ایران پابندیوں میں رہا امریکہ کی، کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ اس کے باوجود 87% خواتین اس کی یونیورسٹیز کی گریجویٹ ہیں، ایران کی۔ یہ ایران کا جو ملا ہے وہ ہمارے ملا جیسا نہیں ہے، اس کا جو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے کہیں امریکہ سے بھی بہت اچھا ہے۔ ایران اس خطے کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جس نے ایک گاؤں تک پائپ کے ذریعے پینے کا پانی دیا ہے، سڑک دی ہے، ٹرانسپورٹ دی ہے، بجلی دی ہے۔ پاکستان میں ہے نہیں۔ تو بنیادی طور پر یہ بات کہیں نہیں ڈسکس ہوتی۔ بہترین قسم کا میٹرو نظام ادھر ہے۔ وہ اب اس اتنے بہترین نظام کو جو اس نے پابندیوں کے باوجود دیا ہے، اس کو محفوظ بنانے کے لیے کیا اس کو نہیں سوچنا چاہیے؟ نہیں، محفوظ کس طرح بنائیں گے؟ مجھے جنگ بندی کی طرف آنے کے بعد نہیں، جنگ تو وہ پاکستان نے ایک صلح کرا دی، امن کا راستہ آ گیا، ان کو ان کا ایسیٹس واپس مل رہے تھے، پرزم انویسٹمنٹ آ رہی تھی، وہ ایکسیپٹ کرنے کے بجائے وہ دوبارہ جنگ کی طرف چلا گیا۔ راشد صاحب، آپ ایک بار نوٹ کریں کہ فرانس میں وارسا پیلس میں دستخط کرنے کے باوجود ٹرمپ کا منہ بند نہیں ہو رہا۔ اب مجھے بتائیں کہ اگر وہ جو چل رہی تھی آخری رسومات آیت اللہ خامنائی کی، اس میں آپ ریکارڈ اٹھا کر دیکھیں کیا کیا بولتا رہا۔ اس نے کہا کہ میں تو حیران ہوں کہ اس کی اتنی حمایت تھی، پھر کہہ رہا ہے کہ لگتا ہے جعلی آنسو تھے۔ یا آپ
اس نے یہ رجیم بھی کے کہا خلاف میں حملہ بھی کر سکتا تھا. ہاں حملہ بھی، یعنی آپ اس پوری نیشن کی توہین کر رہے ہیں نا. تو بنیادی طور پر ایشو یہ ہے کہ رجیم اور قوم کی توہین ایک الگ چیز ہے نا، ایک بات یہ. دوسری بات یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس جنگ نے ایران میں جتنی مخالفت تھی نا، ایک تو ایران حکومت کو یہ لیجیٹیمائز کروا دیا، موقع دیا کہ وہ اس کو کچل دے، نمبر 1. دوسرا یہ کہ جس طرح جنگ مسلط کی، تو جنگیں جب دشمن مسلط کرتا ہے تو قومیں اکٹھی ہو جاتی ہیں، یہ اس کے بغیر آپ کا چارہ ہی نہیں ہے. تو یہ اس نے اسے اور مضبوط کر دیا. ایران جنگ سے پہلے اور ایران جنگ کے بعد بہت مضبوط ہوا. یار جب 2.5-3 کروڑ لوگ 2.5 کروڑ لوگ اگر ایران اور عراق میں شریک ہوئے ہیں تو ہسٹری کا تو بڑا جنازہ ہوا نا. اسے بڑا اور کس کا تھا جنازہ؟ میں نے تو پوری کھنگا لی. مجھے ہاں صحیح. اچھا ایک اور سوال میں ابھی ذہن میں آیا، میں کر لوں. ٹائم بہرحال ویل ہو گئی ہے، ایشو جتنا بھی طویل ہو. ابھی جو سعودی عرب پر حملہ ہوا، اس کے ایک ایئرپورٹ ابہام ایئرپورٹ پر اٹیک ہوا ہے، اس کے بعد امریکہ سے اس نے کیوں مدد مانگی ہے؟ پاکستان کو کیوں نہیں کہا کہ وہ؟ میرے خیال میں امریکہ سے مدد یہ مانگی ہوگی کہ ہمیں آگے بچاؤ. کیوں پاکستان کا نہیں تو امریکہ بچا ہی نہیں پا رہا نا ان کو. پاکستان کے ساتھ دیکھیں نا، امریکہ کے ساتھ ان کا دفاعی معاہدہ ہے نا. امریکہ پاکستان سے بڑی طاقت ہے. پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، لیکن پاکستان ایران کے ساتھ نہیں لڑنا چاہتا. اور یہ آج آپ بات نوٹ کر لیں. معاہدہ کیا ہے؟ معاہدہ کیا ہے؟ معاہدہ سعودی عرب پر حملہ ہوگا تو پاکستان پر تصور کیا جائے. سعودی عرب پر حملہ ہوا، اس کا ایئرپورٹ تباہ ہوا. ہاں تو پاکستان پہ کیوں تصور نہیں ہو رہی؟ پاکستان پر اس لیے نہیں ہو رہا کہ ہماری سلامتی جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں وہ سعودی عرب سے زیادہ اہم ہے. اس لیے کہ امریکہ ہمارا ضامن نہیں ہے، ہم اپنے ضامن ہیں. تو ہم اچھا دوسری بات ایک یہ بھی سمجھ لیں نا کہ 47 سے لے کر آج تک شاہ کا دور دیکھیں، پھر انقلاب کے بعد کا دور دیکھیں، ہم نے کبھی بھی سعودی عرب کی وجہ سے ایران سے نہیں بگاڑی، ایران کی وجہ سے ہم نے سعودی عرب سے نہیں بگاڑی. ہم دونوں کو ساتھ لے چل رہے ہیں. تو یہ قوموں کی، ممالک کی جو سفارت کاری ہوتی، ہم چائنا اور امریکہ کو بھی تو لے کر چل رہے ہیں نا. تو اس کا مطلب ہے یہ معاہدہ جو ہے یہ مطلب اس پہ مدد نہیں ہوگا، ختم ہو گیا؟ نہیں، یہ میں نہیں کہہ سکتا. دیکھیں نا یہ کب ہوگا؟ جب امریکہ یہ اسرائیل اٹیک کرے گا. نہیں، آپ کی خواہش کیا ہے کہ پاکستان ایران پر لیکن میں سمجھنا چاہ رہا ہوں وہ جو معاہدہ تھا وہ کیا تھا، اور اب معاہدہ سادہ تھا رخ اختیار کہ کرے گا؟ سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ تصور ہوگا، پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر ہوگا. اب پاکستان پر اگر کوئی حملہ کر دے تو ظاہر ہے سعودی عرب کیا کرے گا؟ ہم تو اس سے فوجی طور پر تو بڑی طاقت ہے نا ملٹری میں. ہم دنیا کے تمام مسلمان ممالک میں واحد ڈکلیئرڈ ایٹمی قوت ہیں، تو ہم ان سے بڑی قوت ہیں ہتھیاروں کے حساب سے. سعودی عرب پیسوں میں بہت بڑی قوت ہے، لیکن سعودی عرب کا دنیا میں اثر بڑا ہے. تو اب پاکستان کوشش یہ کر رہا ہے کہ درمیان کا راستہ نکلے، اور اس میں یہ ٹرمپ کے اوپر پریشر بڑھے گا. تیل کی قیمتیں جیسے ہی بڑھیں گی نا تو اس کے اثرات امریکہ کے اندر ہر کچن پر ہو رہے ہیں. تو یہ بنیادی طور پر آبنہ ہرمز نہیں، آبنہ ہرمز سے چائنا متاثر ہو رہا ہے، پاکستان ہو رہا ہے، انڈیا ہو رہا ہے، بڑی بڑی جو قومیں ہیں وہ ہو رہی ہیں. تو اس لیے یہ چیزیں ہوں گی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایران جس کو وہ سمجھ رہا تھا کہ میں بس ایسے ہی نگل جاؤں گا، وہ ممکن نہیں ہے. ناظرین دیکھتے ہیں کہ آگے یہ جنگ کیا رخ اختیار کرتی ہے. اب تک کی جو صورتحال تھی اس پر کھٹی صاحب نے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے راشد حبیب اور عبدالرزاق کھٹی صاحب کو گلوبل وائس ٹیلی ویژن پاکستان سے. چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.